متقی بن جاؤ, تم جہنم کی آگ سے بچنے والے انسان بن جاؤ, ہمیشہ کے لیے نہیں, ایام معدودات, چند ایک گنے چنے ہوئے دن ہیں. انسان آج سے مدتوں پہلے اس بات کو تو خاص آزمائش سمجھتا رہا کہ میں فاقہ کس طرح کاٹوں, میں پیاس کس طرح برداشت کروں, مگر آج کے امراض نے اسے باور کرایا کہ بیماریاں بعد میں لگی ہیں, دینے والی سرکار نے ان کا علاج کر دیا. اب جب ڈاکٹر کہتا ہے کہ کچھ نہیں کھانا, کھانا ہے تو ابلی ہوئی سبزیاں کھانی, اور سب کچھ کر چکنے کے بعد ویٹ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے, اس وقت اس کی سمجھ میں یہ بات آنے لگتی ہے کہ جس نے مجھے ابتدا سے آج تک روزے رکھنے کا پابند کیا تھا, اگر میں وہ باقاعدگی سے روزے رکھتا تو مجھے یہ مشکل پیش نہ آتا. جس طرح یہ بات سمجھ آئی ہے, باقی معاملات پہ بھی اسی طرح غور کرو. سارے معاملات کی تہ میں انسان کی فلاح و بہبود کا راز مزمر ہے. اس کی اپنی خیریت اور بہتری اس چیز میں ہے. جس کام سے اللہ نے منع فرمایا ہے, اس منع کرنے میں بھی بندے کی فلاح ہے, بندے کی خیریت ہے, بندے کی ویلفیئر ہے. اب جن جن کاموں کے کرنے کا بھی حکم دیا ہے, اس کا بھی نفع انسانوں کو پہنچتا ہے. بے شک, سبحان اللہ. جو قرآن مجید کے اندر ہے, ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ عبادت کرے. لیعبدون کی تفسیر میں آل علم کے ایک خاصے طبقے نے ٹھوکر کھائی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ بندے کی پیدائش کا مقصد جو ہے اور جنوں اور انسانوں کی پیدائش کا مقصد جو ہے اس کی عبادت کرنا ہے. یہ معنی نہیں بنتے, معنی یہ بنتے ہیں کہ جنوں اور انسانوں کو بنایا ہے تاکہ وہ میری پوجا کر کے وہ نفع حاصل کرے. اگر عبادت کے لیے پیدا کرنے کا یہ معنی بن جائے کہ خدا کی کوئی مشکل تھی معاذ اللہ تو بندوں کی عبادت کے ذریعے سے اس نے حل کی ہے, یا اس سے کوئی کریڈٹ رب کو ملا ہے, رب کریڈٹ اور ڈس کریڈٹ دونوں سے اللہ کو نہ کوئی نفع ہے نہ کوئی خسارہ ہے, نفع نقصان سے وہ ذات پاک ہے. اس کو آل علم کی بولی میں کہتے ہیں. سبحان سبحان, اس کو آل علم کی زبان میں لام انتفاع کہتے ہیں. یہ جو 14 علوم پڑھے جاتے ہیں نا, وہ خوبصورتی کے لیے نہیں پڑھے جاتے, نہ وہ تصویر کے طور پر کہیں ٹانگے جاتے کہ ڈیکوریشن پیس ہوں. بے شک, ان کا مقصد یہ ہے کہ قرآن کھولے تو ساری کتابیں کھل جاتی ہیں, ان کتابوں کے قاعدے قرآن اور حدیث پر استعمال کریں تو جو قانون نکلتا ہے, جو عقیدہ نکلتا ہے وہ صحیح ہوتا ہے. سبحان اللہ. ان کو کہتے ہیں استدلالی علوم, سائنسز آف آرگومنٹیشن, دلیل بنانے کے وہ علوم. نہیں تو آپ قرآن سے مضمون لیتے وقت غلطی کھائیں گے جب تک وہ علم آپ کے تیار نہ ہو. یہ ان علموں میں سے ایک قاعدہ ہے جس کا نام ہے لام انتفاع. اس کا ترجمہ عارف رومی رحمۃ اللہ نے یوں کیا ہے, من نہ کر دم خلقتا سود من نہ کر دم خلقتا
میں نے مخلوق کو اس لیے نہیں پیدا کیا کہ میں کوئی نفع کما لوں، بلکہ اس لیے پیدا کیا ہے کہ بندہ میری عبادت کرے اور میری نعمتوں کو لوٹے. اس میں اس کا نفع ہے، میرا کوئی نفع نہیں. یہ رات آ رہی ہے شب بنا، اس رات میں جاگنے کی بڑی قیمت سرکار نے فرمائی ہے. فرمایا قبیلہ بنو بھنک کی جو بکریاں ہیں، ان بکریوں کے بدنوں پر جتنے بال ہیں، اس ایک رات میں جاگنے سے ان بکریوں کے بالوں سے زیادہ ثواب ملتا ہے. واہ اللہ، اور ان کی برکت سے، اس رات کی شب بیداری کی برکت سے، ان بکریوں کے بالوں کی تعداد سے زیادہ لوگ بخشے جاتے ہیں. بتائیں ایک رات اس نے یہ مہیا کی ہے کہ لوٹو. یہ بندے کے نفع کے لیے ہے، رمضان شریف کی آمد بھی بندے کے نفع کے لیے ہے. اس جگہ قرآن مجید نے ایک بات چھیڑی ہے جس پر آپ کو غور کرنے سے کچھ مختلف قسم کے نتائج بھی ملیں گے. اور وہ ان کو کہتے ہیں اسلامک نارمیٹو سائنسز، اسلام کے وہ معیاری علوم، یعنی اسٹینڈرڈ بنانے کے وقت، اسٹینڈرڈائز کرنے کے وقت آپ کو وہ علم استعمال کرنا پڑتے ہیں. اگر ان علموں کو آپ استعمال نہ کریں تو آپ غلطی کھائیں گے. اس جگہ پروردگار عالم نے ایک مسئلہ بتایا ہے، شہر رمضان، رمضان شریف کا جو مہینہ ہے، الذی، یہ وہ ہے کہ انزل فیہ القرآن، جس کے اندر قرآن مجید نازل کیا گیا ہے. یہ شہر جو ہے یہ ظرف زمان ہے، یعنی یہ ٹائم کو گھیرتا ہے، ٹائم ایجنٹ ہے. یہ بتاتا ہے کہ اس کے اندر قرآن مجید نازل کیا گیا، اس سے یہ امر ثابت ہوتا ہے کہ ماہ رمضان شریف کی برتری کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی زبان سے اس طرح ثابت کیا ہے کہ اس کے اندر قرآن مجید نازل کیا گیا ہے. سبحان اللہ. اگر وہ نازل کیا گیا ہے تو قیامت تک کے لیے اس مہینے کے اندر برکت آ گئی ہے. جب وہ مہینہ لوٹ لوٹ کے آئے گا تو وہ برکتیں واپس لائے گا. تو پھر اس سے ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ کسی وقت میں کوئی برکت والا کام ہو یا کیا جائے تو اس وقت کو برکت حاصل ہو جاتی ہے، لیکن وہ ٹیمپریری نہیں ہوتی، پرماننٹ ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے. اور اس کی آگہی قرآن مجید کی دوسری آیات کے ذریعے سے ملتی ہے. قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَنْذِرْ قَوْمَكَ أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُم بِأَيَّامِ اللَّهِ. سبحان اللہ. ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور. سبحان اللہ. یہ پورا ہفتہ جو گزرا ہے نا، ایک دن میں دو تقریریں بھی کی ہیں، لیکن ایک ایک تقریر حل ہوتی ہے. آج رات بھی کافی زوردار طریقے سے بول کر کے آیا ہوں. کافی لوگ ایسے اکھڑے پکھڑے بھی اس میں آئے ہوئے تھے جن کا یہ خیال تھا کہ ہم شاہ صاحب سے بات کریں گے، لیکن وہ بات کرنا تو بجائے دم دبا کے بھاگنا بھی مشکل پڑ گیا ہم کے لیے. لیکن وہ مجھ میں یہ بیماری ہے، میں تنہائی میں اتنا تقریر زوردار نہیں کر سکتا ہوں جتنا اکھاڑے میں ہوتا ہوں. تو جب ان کو دیکھا تو طبیعت جو ہے وہ کافی ذوق میں آئی ہوئی تھی، باتیں کھا سکتی ہیں. رات کو میں نے معراج شریف کا ذکر کیا ہے، لیکن معراج شریف کے کس پہلو کا ذکر کیا ہے؟ صرف موسیٰ علیہ السلام کو جو معراج ہوئی اور سرکار کو جو معراج، اس کا کمپیریزن ہولڈ کیا. ڈیڑھ گھنٹے کا لیکچر ہوگا لیکن بہت دلچسپ ہے. غالباً کسی دوست نے ٹیپ کیا ہوگا تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا. شریف کے موقع پر دوست آئیں گے،
تو وہ آپ کو دستیاب ہو سکتا ہے. ماشاءاللہ. غالباً اس مضمون پر میں نے پہلے زندگی میں کبھی تقریر نہیں کی. موسیٰ علیہ السلام کے معراج میں اور سرکار کی معراج میں کیا فرق ہے, وہ کون کون سی چیزیں ہیں کہ جن سے ایک ضمیر کا تعین کیا جا سکتا ہے کہ سرکار تاجدار مدینہ علیہ السلام کے زندگی کا ہر پہلو اس کے اندر ایک امتیاز کا رنگ ہے. سب کو حسن دیا گیا ہے, سرکار ممتاز ہے. نبیوں کو نبوت دی گئی مگر سب سے ممتاز ہے. اس میں ایک ہی بات اگر یاد رکھی جائے تو سمجھ میں آ جائے گی. باقی انبیاء علیہ السلام کی نبوت اضافی ہے, بے شک. حضور کی نبوت حقیقی ہے. حقیقی ہے. وہ اپنی امتوں کی طرف متوجہ ہوں تو وہ ان کے نبی رسول ہیں, بے شک. کاغذات خداوندی میں ہمارے لیے بھی نبی اور رسول ہیں اسی طرح, لیکن وہ کن کے تسلیم ہوتے ہیں؟ اپنی اپنی امتوں کو. سرکار جس کی طرف بھی متوجہ, امتوں کی طرف متوجہ ہوں تو امتوں کے رسول, فرشتوں کی طرف متوجہ ہوں تو فرشتوں کے رسول, جنوں کی طرف متوجہ ہوں تو جنوں کے رسول, نبیوں کی طرف متوجہ ہوں تو نبیوں کے رسول, رسولوں کی طرف متوجہ ہوں تو رسولوں کے رسول. نعرہ تکبیر اللہ قادو زیتوہا یدیو کی تفسیر قریب ہے کہ اس کا تیل روشنی دے جبکہ آگ نے اس کو نہیں بھی چھوا. سبحان اللہ. تو اس کا تیل سے مراد ہے اس کی ذات پاک, حقیقت حقا محمدیہ. آگ اسے نہ بھی چھوئے یعنی اسے نبوت نہ بھی دی جائے. کیا مطلب؟ کہ سرکار تاجدار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اگر بالفرض یہ سمجھ لیا جائے انہیں نبوت نہ بھی دی جائے جاتی تو کائنات کی سروری محبوب کبریا کے سروری. پھر فرق کیا پڑا؟ کہ نبیوں کو نبوت ملی تو ان کو ایک نیا مقام مل گیا, نبیوں کو نبوت سے مرتبے میں اضافہ ہوا, مگر سرکار دو عالم علیہ السلام کو جو نبوت ملی اس سے سرکار کے درجے میں اضافہ نہیں ہوا, نبوت کو ایک نیا مقام. یہ رنگ سرکار کے امتیاز کا سرکار کی ہر ادا میں ہے, بے شک. سرکار کی جتنی ادائیں ہیں سب میں یہ امتیاز کا. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. تو حضور سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات و برکات میں امتیاز کا رنگ ہر جگہ ملتا ہے, اور اس جگہ رمضان شریف پہلوں کو بھی دیے گئے, سرکار کو بھی دیے گئے, لیکن پہلے رمضانوں میں, ماہ آئے رمضانوں میں ایسی کوئی رات نہیں تھی جو ہزار مہینوں سے بہتر ہو. ان کو بھی رمضان شریف دیے گئے, ان کو بھی دیے گئے ہیں, ان کو بھی روزے دیے گئے ہیں, ان کو بھی روزے دیے گئے ہیں, لیکن ان کے روزوں میں اور ان کے روزوں میں فرق ہے. وہ یہ کہ لحلوف و فم السائم حتیف و ریح المسک, کہ جو روزے دار کے منہ کی مہک ہے اللہ, وہ مجھے کستوری سے بھی زیادہ اچھی لگتی ہے, جسے کتی ہے اس طرح کے مہک ہو اور کستوری سے اچھی لگے, یہ بھی امت محمدیہ کا امتیاز ہے. کیا سرکار دعا السلام کے امتیاز کریں ہر جگہ بول. اس جگہ جب یہ بات بیان کر دی کہ ماہ رمضان شریف ہے, اس کے اندر قرآن مجید نازل کیا گیا, اس سے ظرف زمانی کو تقدس, بزرگی اور تشرف کا ملا ثابت ہے. اب اگر کوئی آدمی یہ سمجھنا چاہے کہ سرکار دو عالم علیہ السلام کے میلاد پاک کی وجہ سے کائنات کے حالات میں شب و روز پر کیا اثر پڑا, ہم کہتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, وہ کہتا ہے وہ تو ماہ رمضان کا ذکر ہے. کہا ماہ رمضان نے جو پرنسپل دیا وہ کیا ہے؟ کہ ماہ رمضان باقی مہینوں میں لیول تھا, جب قرآن مجید اس میں نازل کیا گیا تو اس کے وقت میں تبدیلی آ گئی, وقت وہی تھا لیکن تقدس نیا آ گیا. تو مجھے بتا کہ قرآن سرکار کے ذریعے سے ملا یا سرکار قرآن کے ذریعے سے ملے؟ سرکار کی وجہ سے قرآن ملا. اگر سرکار کی وجہ سے ملنے والا قرآن جس وقت کائنات میں اللہ کی بارگاہ سے اتر کے سرکاری دوار علیہ السلام کی طرف آئے
تو وقت کے مقدر بدل جائے، تو جس کے ذریعے سے یہ سارے انعامات ہوئے اس کے آنے کی وجہ سے وقت بدل جائے. واہ اس کی وجہ واہ، کس لیے پڑھے جاتے ہیں؟ سبحان اللہ ماشاء اللہ واہ. اس سے قرآن مجید نے چند فیصلے کیے، یہ ریلکس جس کو کہتے ہیں نا، تبرکات، وقت کا بابرکت ہو جانا، جگہ کا بابرکت ہو جانا، چیز کا بابرکت ہو جانا، یہ تین مسئلے اس میں سمجھنے کے ہیں. ماہ رمضان شریف کا چیپٹر شروع ہوا، لیکن جو یہ چیپٹر شروع ہوا تو یہ کلاس کھل گئی کہ برکت کے ملنے کے کتنے چانسز ہوتے ہیں. سبحان اور عالم کی، آپ نے کوئی اچھا کام اس جگہ بیٹھ کے کیا ہے تو ممکن اچھائی کا ماحول صرف وہی ہو. قرآن مجید نے بتلایا ہے کہ جو عالمی قسم کے انقلابات ہیں ان میں سے ایک وقت کا بابرکت ہونا ہے. یہ ایسا نہیں کہ صرف پاکستان میں برکت ہوئی ہے، صرف اسلامی ملکوں میں برکت ہوئی ہے، دنیا بلکہ کل روئے زمین پر برکت. جہاں رات آتی ہے رات کے اندر یہ راز پنہا ہے. قرآن مجید آیا، باقی مہینوں میں سے افضل قرار پایا، باقی مہینوں سے اس کی عزت بڑھ گئی کیونکہ ایک برکت والا کام اس میں ہوا. ماشاءاللہ. اب آگے آئیے کہ جگہ کا بابرکت ہو جانا. قرآن مجید کہتا ہے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. سبحان اللہ. قرآن مجید کہتا ہے ہم اس شہر کی قسم فرماتے ہیں، پورے شہر کی قسم فرماتے ہیں، لیکن وجہ کیا قسم فرمانے کی؟ وہ انت حل بهذا البلد، کہ تیرا ٹوٹا ہوا حجرا اس شہر کے اندر، تیرا ٹینٹ، تیرا کیمپ اس شہر میں لگا ہوا، تیرے ڈیرے کی وجہ سے. کہنے کے طور پہ یہ کہا جا سکتا ہے یہاں ڈیرے کا تو کوئی برکت کے معنی میں ذکر نہیں ہے. اب وہ پھر وہ ان کو کہتے ہیں نا اسلام کے معیاری علوم، پھر وہ برکت میں آئیں گے. پہلی بات تو یہ جو لا آتا ہے قسم کے اول میں، اس میں ناویوں کے دو مذہب ہیں جو ایٹمالوجسٹ ہیں، سینٹیکٹکس کے ماہر ہیں، علم ناب. علم ناب بنے ہوئے جو کلمات کو جوڑنے کا علم ہے، وہ ایک ترتیب سے لاجیکلی ان کو ایسے جوڑتا ہے کہ جو معنی آپ چاہتے ہیں وہ ملتے ہیں. اگر ان کی ترتیب میں آپ غلطی کھائیں تو ممکن ہے دل سے آپ کتنے بھی مخلص ہوں لیکن جو منہ سے بات کر رہے ہوں اس کا کچھ اور کا اور ہی بن جائے. اس لیے ناب کا پڑھنا ضروری ہے، یا علم ناب کا ایک قاعدہ جو ہے وہ کار فرما ہے. وہ کیا ناب کا قاعدہ ہے؟ کہ لا جب قسم کے اول میں آئے تو تاکید قسم کے لیے آتا ہے، نفی کے لیے نہیں آتا، قسم کو پکا کرنے کا، یعنی پکی بات کا ہم قسم فرما دیں. ایک معنی ہے، ایک معنی جامی رحمۃ اللہ نے یہ بتایا لا اور اللہ کی ترکیب اس میں ہوتی ہے، ہم نہیں قسم فرماتے مگر اس وجہ سے قسم فرماتے ہیں. آگے جب کہا لا اقسمو، قسم کے بارے میں ایک مسلمہ قاعدہ ہے علم عقیدہ کا کہ قسم کسی حقیر چیز کی کھانا منع ہے. اگر کوئی کہے کہ جناب مجھے بلی کی قسم ہے، مجھے گھوڑے کی قسم ہے، یہ حرام ہے، اس لیے کہ ادنا جانوروں کی قسم کھانا یہ قسم کے بارے میں حتک کا فارمولہ ہے. قسم اللہ کی کھائی جاتی ہے کہ اللہ کا تقدس یقین مسلم. اللہ کریم فرماتے ہیں کہ میں اس شہر کی قسم فرماتا ہوں، تو اس سے یہ بات متعین ہو گئی کہ یہ شہر عزت والا ہے. اب عزت کی وجہ اس کی کئی ہو سکتی ہیں، لیکن بیٹھنا اس لیے کہ آپ کے ریسپانسو ایٹیٹیوڈ سے مجھے تسکین ہو کہ آپ بات سمجھ رہے ہیں. ایسا ہو کہ ختم پڑھ رہے ہیں جو آپ کا ختم ہے یاد آپ کو یاد کر تقریب سن رہے ہیں، آپ کی طبیعت میں حاضری ہے، اس لیے جو مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے اس کو آپ نے دیکھنا ہے. یعنی اس شہر کی قسم فرمانا تو ثابت ہو گیا، قسم فرمانے کے بارے میں یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ قسم حقیر چیز کی نہیں کھائی جایا کرتی، عزت والی چیز کی کھائی جایا کرتی ہے. یہ اس قسم سے پتہ چلا گیا کہ یہ شہر عزت والا. اب اس جگہ قرآن مجید نے اس کو عزت والا سمجھ لیا ہے، لیکن اس کی عزت کی گراؤنڈز کئی ہے. مثلا کعبہ شریف ہونا یہ بھی ایک عزت کی وجہ ہے،
اس کے گردا گرد مطاف جو ہے وہ بھی ایک عزت کی وجہ ہے ماشاءاللہ. اس جگہ مقام ابراہیم کا ہونا یہ بھی ایک عزت کی وجہ ہے. آب زمزم ہونا یہ بھی ایک عزت کی وجہ ہے. مسجد حرام ہونا یہ بھی ایک عزت کی وجہ ہے. صفا مروہ ہونا یہ بھی ایک عزت کی وجہ ہے. یہ بہت ساری وجوہات ہیں. مولا کریم کون سی وجہ کو تو نے ٹارگٹ بنا کے یہ بات کی؟ کون کی کس وجہ کو تو نے مجھے نظر تھا تو خدا ہے تیری رائے معلوم کرنا. ماشاءاللہ. وہ انت یہ واو حال کے معنی تھے. وین یو آر اسٹینگ ہیئر یہ کاز کے لیے استعمال ہوتا ہے. اللہ مشکل یہ ہے کہ انگریزی بھی اس طرح پڑھتے ہیں. ہوائی جہاز پہ چڑھتے ہیں یہ نہیں پتا کہ یہ جو میں منہ سے کہہ رہا ہوں اس کا مطلب کیا نکلتا ہے. آدمی کو جو زبان بولنی چاہیے اس زبان کے قواعد بھی جاننے چاہیے. زبان بولتے وقت زبان کے قواعد کو نکال کے نہیں بولتے, بیچ میں رہتے قواعد. اس کو کہتے ہیں واو حالیہ. وین کے معنی اس کے جو حال ہوتا ہے اس کے کئی معنی ہوتے ہیں. ان میں سے ایک حال کا نام ہے تعلیلیہ. تعلیلیہ اس حال کو کہتے ہیں جو یہ بتاتا ہے مجھ سے جو پہلے بات گزری ہے نا اس کی وجہ میں ہوں. بات سمجھائیے. پہلے وجہ کیا گزری ہے؟ اس شہر کو عزت والا رب نے تسلیم کر لیا ہے. کا اس کے شہر کے اس شہر کے عزت والا ہونے کی وجہ سرکار کا ڈیرا ہے. ہاں حال کے آپ اس شہر میں جلوہ فرمائے. اب لا ڈیرائی ہو گئے. اس سے چند مسائل نکلتے ہیں کہ مکہ شریف افضل ہے کہ مدینہ شریف افضل ہے؟ مدینہ شریف. کعبہ شریف افضل ہے کہ سرکار دوار حکومت خزرہ سے افضل ہے؟ بیت المقصد مقدس اچھا اس سے زیادہ عزت والا فضیلت والا ہے. مسجد نبی زیادہ فضیلت والی ہے. یہ سرکار کی قبر زیادہ فضیلت والی ہے. اب دیکھا نہیں ہے جیسے آپ مونگ پھلی نکالتے ہیں نا اوپر سے تو اس کے چند پتے ہرے لگ جاتے ہیں, بیچ میں سے کھینچتے تو اس کے کئی شاخیں نکلتے. یہ وہ ہے. سبحان اللہ. یہ سمجھنے والی بات ہے. اب جس وقت یہ پروردگار عالم نے یہ بتلا دیا کہ اس شہر کی قسم ہم نے کعبے کی وجہ سے نہیں فرمائی, مطاف کی وجہ سے نہیں فرمائی, حتیم کی وجہ سے نہیں فرمائی, مقام ابراہیم کی وجہ سے نہیں فرمائی, زمزم کی وجہ سے نہیں فرمائی, مسجد حرام کی وجہ سے نہیں فرمائی. اگر یہ فرمائی ہے تو جس جگہ تیرے پاؤں کے تلوے لگے. اس جگہ ایک قاعدہ وضع ہوگا جس کو ہم دلالت النس کہتے ہیں. اور اس کو آپ کے قانون میں کہتے ہیں ریسیڈینڈی ہمارے ملک میں کہتے ہیں لیکن اس میں تلفظ مختلف ہے. ریشو ڈیسیڈینڈی یا ڈنڈائی آپ کہیں, یہاں کی طرف ہے ڈنڈائی. ریشو جیسے ڈنڈائی. اچھا علت حکم اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اس کے معنی یہ ہوتے ہیں جب کوئی حکم پتا چل جائے حکم کیا ہے, حکم کی وجہ پتا چل جائے اس حکم کے لگنے کی وجہ کیا ہے, اس کو ہمارے علماء کی زبان میں کہتے ہیں دلالت النس. دلالت النس نے کیا ثابت کیا؟ حکم کیا لگا یہ شہر عزت والا ہے, اور حکم کی وجہ کیا پتا چلی سرکار کے پاؤں کے تلوے لگے ہوئے ڈیرے ڈلے ہوئے. تو سرکار کا کسی جگہ فروکش ہونا یہ علت بن گیا ایسی فضیلت کا کہ کائنات میں کوئی جگہ اس کے برابر کی نہ ہو. اب جناب یہ سوال حل ہو گیا کہ مکہ شریف افضل ہے کہ مدینہ؟ جب تک سرکار مکہ شریف میں تھے مکہ شریف افضل تھا, سرکار کے ڈیرے مدینہ طیبہ چلے گئے تو وہ علت جو اس کی برتری کی تھی افضلیت کی تھی وہ اب مکہ سے چھین لی گئی ہے, وہ مدینہ شریف چلی گئی ہے. وہ علت گئی ہے ادھر وہ حکم گیا. آج کی تاریخ جو ہے مدینہ طیبہ مکہ شریف میں قانون کی نگاہوں میں افضل. اس کو کوئی مولوی صاحب مانے یا نہ مانے حیثیت جیسا دو میں دو جمع کرو تو چار ہے. شافی ہو مالکی ہو حنبلی ہو حنفی ہو کوئی ہو اس کو ماننا پڑے گا. اس لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تہبان صحیح افضل مکہ ہی بڑا زاہدہ. ماشاءاللہ. تہبان صحیح افضل
مکان ہی بڑا زاہدہ ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑائی ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑائی ماشاء اللہ اور جگہ اعلیٰ فاضل بریلوی رحمۃ اللہ معاذرہ ہولڈ کرتے ہیں کعبہ مکہ شریف کا اور مدینہ طیبہ کا کعبہ شریف کا اور گنبد خضرا کا معاذرہ ہولڈ کرتے ہیں کہتے کعبہ دلہن ہے روضہ اطہر نبی دلہن اللہ اللہ آپ کو یہ سمجھنا ہوگا اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے شعر قواعد کے میزان پہ پورے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اب وہی آئے تھے نا پہلی وجہ وقت کا بابرکت ہونا دوسرا کسی برکت والے سے جگہ کا یہ بات چل گئی ہے اب دیکھیں ریلیونٹ بات ہے یہ ریلیونٹ ہے تعلق رکھتی ہے نا تو اب ماہ رمضان میں یہ باتیں چل گئی ہیں کیوں اسلامک نارمیٹو سائنسز کو ٹچ کیا نا جس سے آپ اسے کمپیوٹر کی کوئی کی دباتے ہیں تو ایک اور بکسہ کھل جاتا ہے یہ وہ بکسہ کھل گیا دلہن ہے روضہ نبی دلہن یہ رشک آفتاب غیرت قمر کی ہے اب یہ اور وہ تو سمجھتے ہیں نا جو قریب اس کو کہتے ہیں یہ جو دور اس کو کہتے ہیں ماشاء اللہ دور اور قریب کے فرق سے یہ وہ اس بات یہ کسے کہتے ہیں وہ کسے کہتے ہیں وہ کہتے ہیں مکہ شریف کو کعبے کو اور یہ کہتے ہیں مدینہ حالانکہ واقعات کی روح سے اگر بریلی شریف سے پیمائش کریں تو مکہ قریب ہے مدینہ شریف دور ہے لیکن عشق اور محبت کا قرب جو ہے یہ فاصلوں کو میک اپ کر لیتا ہے اس جگہ حالات بنا دے ہیں کعبہ دلہن ہے روضہ سبحان ہر نبی دلہن یہ رشک آفتاب یعنی مدینہ جو ہے یہ رشک آفتاب ہے یہ بھی دلہن ہے کعبہ بھی دلہن ہے تو دلہا ایک ہے یہ رشک آفتاب غیرت قمر کی ہے یعنی مدینہ شریف بھی خوبصورت ہے مکہ شریف بھی خوبصورت ہے لیکن یہ رشک آفتاب ہے مدینہ والا جو جگہ ہے یہ دلہن یہ سورج کو شرماتی ہے سبحان اور مکہ شریف والی دلہن جو ہے وہ چاند کو شرماتی چاند اور سورج میں جو آپ رنگ ہے سبحان سورج اصل ہے اور چاند اس کا فرع ہے مدینہ اصل ہے اور مکہ اس کا فرع مدینہ اصل ہے مکہ اس کا فرع اب بولتے ہیں دونوں بنی انہلی سجیلی دلہن مگر جو پی کے پاس ہے وہ سہاگن کمر کی ہے دلہنیں دو ہیں دونوں ہی خوبصورت ہیں دونوں ہی پیاری ہیں درجہ کس کا بڑا ہے قریب جو دلہا کے پاس کیا دلہا نہیں جس کو پاس رکھا وہ سب سے اپنا دے سر سب سے مسلی یہ ہے سیاہ پوش ہجر وہ مدینہ طیبہ میں باغوں پر ہریاول ہے سرکار کے گنبد خضرا پر ہریاول ہے اور سرکار کی جالیوں پر ہرا رنگ لگا ہوا ہے سر سب سے مسلی یہ ہے سیاہ پوش ہجر وہ کعبہ شریف کا غلاف کالا پتھر کالے پہاڑیاں کالی حجر اسود کالا ریت کالی راہ گزاریں کالی پر سر سبز وصلی یہ ہے سیاہ پوش ہجر وہ ظاہر دو پٹوں سے جو حالت جگر کی ہے ظاہر دو پٹوں سے جو حالت جگر کی ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ خاک طیبہ کلندری لاہوری کہتے ہیں خاک طیبہ ماشاء اللہ از دو عالم خوشتر سبحان اللہ اے خوشا شہر کے دروے برست سبحان اللہ ماشاء اللہ مدینہ طیبہ کی مٹی دونوں جہان سے افضل ہے
کیا ہی وہ پیارا شہر ہے جس میں محبوب بستا ہے. ماشاء اللہ سبحان اللہ. سمجھ میں آ گئی یہ بات؟ جگہ کا بابرکت ہونا سمجھ میں آ گیا. اب چیز کا بابرکت ہونا, اس پر دو جملے سن لو, اس کے بعد وقت آ جاتا ہے. قرآن مجید نے کہا جس وقت بنی اسرائیل کی بجلی نہ بن سکی, ان کی جتنی زندگی کی مسائی تھی وہ بادر ہوا ثابت ہوئی اور ان کی تگ و دو کا حاصل زیرو رہا. اس وقت ایک نبی کھڑا کیا گیا, اس نے کہا آؤ تمہیں نجات کا راستہ بتلاتا ہوں. سبحان اللہ. ضمیر امت رامی کنت پاک کلیمے یا حکیم نانواز, امت اور قوموں کی ضمیروں کی تطہیر یا نبی اللہ کر سکتا ہے یا ولی اللہ کر سکتا ہے. حکیم نانواز مراد بانسری بجانے والا معلوم نہیں مراد. سن مرلی دی لکڑ کو لو درد میں چھوڑا رکھا. زمین کشمیر کی بولی بھی اپنی کیا بات, سوز ہے وہ گداس ہے. نبی کو کھڑا کیا گیا, ان کا کیا طریقہ کار کرے. وقال لهم نبيهم ان آية ملكه أن يأتيكم الطابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون. سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی نے کہا کہ وہ صندوق جو کبھی تمہارے پاس تھا اور جس نے تمہارے تاج سروری کی اور تمہارے اقتدار کے بام عروج پر جانے کی ضمانت پیش کی تھی, وہ کھویا ہوا صندوق تمہارے پاس ہے. سبحان اللہ. نبی کو کہتے ہیں ثبوت پیش کر اس کا, ہمیں کامیابی کس طرح ہوگی, نبیوں سے بھی ثبوت مانگنے والی قوم تھی. اور نبی نے کہا کہ تمہارے کامیابی اور عظمت کی نشانی ان آیت ملک ہی, یہ جو تم تالوت کو بادشاہ نہیں تسلیم کر رہے ہو نا, میں نے تمہارا یہ لیڈر مقرر کیا ہے, اس کو نہیں تسلیم کر رہے ہو نا, کہتے ہیں اس کی سچائی کی نشانی کے میں جان میں باری تعالیٰ اس کو مقرر کیا گیا ہے, وہ صندوق واپس آئے گا جس میں تمہارے لیے تسکین ہے اور جس میں کچھ چیزیں باقی ہیں, اس میں سے مما ترا کا آلو موسا و آلو ہارون. آل سے بھاگتے تو بڑے ہیں لیکن آل کے بغیر کام نہیں چلتا. ان مسئلہ آل بیتی فیکم کا سفینۃ نوح پر رکھے بہار رجا من تخلف عنہا فقد ہلک او کما قال علی صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. میری آل بیت تم میں اس طرح جس طرح کشتی نوح ہے, پوری زمین پر طوفان آیا, سیلاب آیا, فلڈ آیا, نوحین فلڈ جس کو ہمارے بائبلیکل سائنسز کہتی ہیں, نوحین فلڈ آیا, طوفان نوحی, کوئی نہ بچ سکا, بچے صرف وہ جن کو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے ساتھ کا پوری کائنات میں گمراہی اور لادینیت کا سیلاب آئے گا, بچے گا صرف وہی جو اولاد فاطمہ سے ہٹے نہیں رہے گا تو غرق ہو جائے. اس بات کی شہادت کہ یہ سچ مچ وہی صندوق ہے, کہ اس کی صندوق یہ ہے کہ آل البیت ادرا بے معافی بہتری, گھر والوں کو بہتر پتا ہوتا ہے کہ گھر میں کیا ہے. یہ مما ترا کا آلو موسا و آلو ہارون, موسا علیہ السلام کی آل نے اور ہارون علیہ السلام کی آل نے چھوڑا, اس لیے سچ مچ یہ وہی صندوق. یہ صندوق کون سا ہے؟ تفسیر روح المعانی, اس کے اندر ابو جعفر حضرت محمد باقر کی روایت ہے, فرماتے ہیں یہ وہ صندوق ہے جس وقت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی تھی تو رب کریم نے جبریل کو حکم دیا تھا صندوق لے جاؤ, جا کر یوحنس کو دو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام یوحنس کو دو اور وہ اس کے اندر بچے کو ڈال کے دریا میں پھینک دے, پھر بچہ جانے میں جانے. وہ نبی کے میلاد والا صندوق تھا, میلاد النبی کے موقع پر استعمال ہوا. اب وہ ایسا برکت والا صندوق تسلیم ہوا
یہ چیز کے بابرکت ہونے کی مثال قرآن سے ہے. کہتے جی ویسے ہی دبا رکھا یہ فلاں چیز بزرگ عرب کی نشانی ہے برکت والی ہے, یہ ثبوت ہے اس کا. بزرگوں کی چیزیں برکت والی ہوتی ہیں. ماشاءاللہ. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے میراج شریف میں وہ صندوق استعمال ہوا. ماشاءاللہ. اور وہ صندوق ایسا ہوا آئندہ قوموں کا مقدر بن گیا. جس میدان میں لے کے میدان میں گئے اس میدان سے کبھی جھنڈا نیچا کر کے نہیں. ماشاءاللہ. ہمیشہ کامیابی ہوئی. وہ گیا کس طرح تھا؟ ماڈرن قسم کے لوگ پیدا ہو گئے. ان کا یہ پرانی قسم کے لوگ ہیں, بڑے اینٹیکویٹڈ لوگ ہیں, ٹو اولڈ پرسن. یہ پرانی فیشن کی چیزیں ہیں, اس کو کہیں باہر ڈلاؤ میں پھینکو, مکھیاں بیٹھ بیٹھ کے اس کا کچھ کا کچھ کر دیا. یہ پرانا صندوق ہے, پرانی سی لکڑی ہے, بے ڈول سی ہے, بے ساخت سی ہے, اس کو کہیں پھینک دے, جا کے ڈلاؤ پہ پھینک آئے. ایسے کی ٹیرا میں جا کے ڈلاؤ پہ پھینک آئے, اور کسی کو قوم مالکا نے وہ اٹھا لیا. تھے وہ کافر کا گو کے کافر ہیں, پر ان کے پاس نبی کی یادگار تو ہے. وہ جدھر صندوق گیا اقتدار ادھر گیا. اب جب اس کو واپس لوٹانے لگے تو کیا وہ صندوق پہلے واپس آئے؟ یہ سکینت و مثل اس میں تمہارے لیے تسکین ہے تمہارے پروردگار کی طرف سے. وہ کیا تسکین تھی؟ کا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین تھے. سبحان اللہ. ایک خانے میں, اس کے اندر متعدد خانے تھے, اس کے ایک خانے میں حضرت ہارون علیہ السلام کی پگڑی تھی, لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین کو ایسی عظمت بخشی گئی پروردگار کی بارگاہ سے کہ کہا تم نے یہ ڈلاؤ پھینکا تھا نا, تمہیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ نبی قبروں میں بھی چلے جائیں, ان کے جوتے پرانے بھی ہو جائیں, پھر بھی قوموں کی تقدیر کا راز ان سے واپس کرتا ہے. جب تک وہ جوتے واپس نہیں آتے تمہیں تاج سروری نہیں ملتی. یہ تمہارا تاج سروری محتاج ہے موسیٰ علیہ السلام کے جوتوں کا. یہ نبی زندہ بھی موجود ہے, اس کے ذریعے سے یہ کیوں کام نہیں کرتے ہو؟ کہا اس نبی کی نگرانی میں سرٹیفائی کرانا چاہتے ہیں. ویسے ہو تو کہیں, ویسے کسی نے ایسے رسم کہہ دیا, نبی کی وحی کے مطابق وہ واپس آئے اور وہ جوتے تمہاری نجات کا ذریعہ بنے تو پھر اس بات کی تصدیق ہو جائے گی کہ وحی کے ذریعے سے ان کی عظمت کا اعلان ہوا. جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں, تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں. مولوی اشرف علی صاحب تھانوی, آپ کی کتاب نیل الشفا بنال المصطفیٰ, انہیں سرکار دو عالم علیہ السلام کے نالین پاک کے ذریعے سے کامیابی اور شفا حاصل کرنا, انہوں نے پوری کتاب اس پر لکھی ہے. وہ کہتے ہیں میں نے خود نبی پاک علیہ السلام کے نالین پاک کا نقشہ بنا کے سر پہ رکھ کے کئی مقاصد کے لیے دعا کی ہے, اللہ نے وہ بات میری نہیں ٹالی. سرکار کے نالین پاک دعا مانگی ہے میں نے بذات خود. نبی پاک علیہ السلام کے نالین پاک کا نقشہ اس وقت میری جیب میں, تو میں نے مختلف مصائب اور مشکلات میں سرکار کے نالین پاک کا نقشہ سر پہ رکھ کے دعا مانگی, بولا کریم دعا قبول. تو یہ تین مسئلے آج حل ہوئے, ایک وقت کا بابرکت ہونا, ایک چیز کا بابرکت. اب ضروری اعلان سماعت ہوا. یہ تو جی تاج صاحب قادری کی بیٹی عمبر تاج صاحبہ نے دارالعلوم کے لیے 100 پوائنٹ پیش کیے, اللہ کریم ان کو جزائے خیر تھا. چودھری اقبال صاحب قادری کی بیٹی منور سلطان صاحب نے 20 پوائنٹ دارالعلوم کے لیے پیش کیے, اللہ کریم قبول فرمائے, جزائے خیر تھا. جنت علی صاحب قادری چوزا نے اپنے والد صاحب کی عیسیٰ علیہ السلام کے لیے 20 پوائنٹ پیش کیے, اللہ کریم قبول فرمائے. اور 16 اگست روز ہفتہ بعد از نماز مغرب شب برات کی محفل پاک ہوگی, تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ نماز مغرب یہیں ادا کریں تاکہ محفل کا آغاز اور اختتام وقت پر ہو سکے. اس محفل میں میرا بیان ہوگا. اس میرا سے آپ مرادیں, میں مرادیں.
دیکھ لیتے ماشاءاللہ اب مدر سنجے گلانی کو بولتے بہت پاک کی وجہ سے دارالعلوم کے طالب علم عمر کی والدہ نے دارالعلوم کے لیے 10 پاؤنڈ پیش کیا اللہ کریم قبول فرمائے چودھری اسلم صاحب نے دارالعلوم کے لیے 20 پاؤنڈ پیش کیا اللہ کریم قبول فرمائے حاجی عبدالرحمان خلیفہ حاجی عبدالرحمان صاحب قادری پاکستان میں ایک دینی درسگاہ کی تعمیر کر رہے ہیں سب دوستوں درخواست ہے کہ بھرپور طریقے سے ہماری معاملت فرمائیں یہ میرے مرید ہیں اور میرے خلیفہ بھی ہیں ماشاء اللہ آپ کی پیری مریدی کا بڑا واہ واہ اچھا حلقہ ہے میں فون اپنی طرف سے اس کے لیے پیش کرتا ہوں تو آپ نے وہ اس میں بھرپور شرکت کرنی ہے اللہ کریم آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے وہ ایک ایسا نشان بن گیا ہوا ہے جو 15-15 20-20 میل کی دوری سے اس کا مینار نظر آتا ہے مینار کی اونچائی کتنی ہے 125 فٹ اونچائی کا مینار بنایا ہے اب کافی اس کے ساتھ جگہ گھری ہے دارالعلوم کے کمرے بنائے ہیں ماشاء اللہ یہ حاجی محمد علی صاحب نے 10 پاؤنڈ پیش کیے ہیں نذیر صاحب نے 10 پاؤنڈ پیش